السلام علیکم میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں ہم اس بار برکت کا آغاز کرتے ہیں اللہ تعالیٰ مہربان نہایت معتر کرتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و اسلام بھیج کر میرے بھائیوں اور بہنوں یہ واقعی مہراج کی سیریز کا دوسرا حصہ ہے جس میں ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روحانی سفر کے آگے کام اور ہلا بیان کریں گے میرے عزیز بھائی اور بہنوں گزشتہ حصے میں ہم نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسمانی سفر کا ذکر کیا تھا اور آج واقعی مہاراج کی اس سیریز کے دوسرے حصے میں ہم روحانی بلندیوں کی طرف قدم بڑھائیں گے اگر آپ نے واقعی مہاراج کی سیریز کا پہلا حصہ دیکھا ہے اور سنا ہے تو آج ہم اس سفر کو آگے بڑھاتے ہوئے پارٹ ٹو میں داخل ہو رہے ہیں جہاں آسمانوں کے دروازے کھلتے ہیں آج کے اس حصے میں ہم بات کریں گے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے یہ آسمانوں کے سفر اور انبیاء اکرام سے ہونے والی مبارک ملاقاتوں کے بارے میں روحانی سفر کی تفصیل کے بارے میں بھی جانتے ہیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آسمانوں کی سیر کی اور ساتھ ہی انبیاء اکرام علیہ السلام سے ملاقات بھی کی ہم ہاں واقعہ مہراج کے اس حصے میں داخل ہوتے ہیں جہاں زمین کی حدیں ختم ہوتی ہیں اور انسانی عقل حریان ہو جاتی ہے یہ لمحہ ہے جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم زمین سے اوپر آسمانوں کے طرف بلند کیے جاتے ہیں یہ سفر نہ کوئی خواب تھا نہ کوئی خیال بلکہ حقیقت متعلق تھا اللہ تعالی نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ صرف یہ مناظر دکھائے بلکہ آنکھوں سے دکھائے اور دل میں اتار دیے اس لیے قرآن خود اس سفر کی گواہی دیتا ہے قرآن گواہی دیتا ہے کہ اور بے شک نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے ایک اور مرتبہ دیکھا صدرت المنتحہ کے پاس یہ یاد واقعہ مہراج کی طرف اشارہ کرتی ہے جہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو ان کی اصل صورت میں صدرت المنتحہ کے مقام پر دیکھا میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں یہ یاد صاحب بتا رہی ہے کہ یہ مشاہدہ دل کا نہیں آنکھوں کا تھا یہ سفر خیالی نہیں حقیقی تھا اور یہ اور یہ عزت صرف اور صرف ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی گئی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی ملاقات حضرت آدم علیہ السلام سے ہوئی جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہلے آسمان پر تشریف لے گئے تو اللہ کے حکم سے وہاں حضرت آدم علیہ السلام موجود تھے یہ وہ ہستی ہیں جن سے انسانیت کا آغاز ہوا یہ وہ باپ ہیں جن سے تمام انسانوں کی نسل چلی حدیث شریف میں حضرت آدم علیہ السلام نے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو محبت عزت اور فخر سے فرمایا نیک نبی کو خوش آمد اور نیک بیٹے کو خوش آمد صحیح مسلم اور صحیح بخاری شریف میں میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں یہ لفاظ کوئی عام استقبال نہیں یہ انسانیت کے باپ کی طرف سے انسانیت کے امام کے لیے اعلان ہے حضرت آدم علیہ السلام کا بیٹا کہنا اس کی حکمت ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بیٹا کہا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کی اولاد میں سب سے افضل ہے تمام انبیاء علیہ السلام حضرت آدم کی اولاد ہیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سب کے سردار ہیں یہ اعلان ہمیں بتاتا ہے کہ انسانیت کی ابتدا حضرت آدم سے ہوئی اور انسانیت کی تکمیل حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ہوئی میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں اس ملاقات سے ہمیں گہرا سبق ملتا ہے ایک انسانیت کی اصل پہچان ہم سب حضرت آدم کی اولاد ہیں غرور نسل قومیت سب یہیں ختم ہو جانا ہے نمبر دو اصل فضیلت تقوی میں ہے حضرت آدم علیہ السلام نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ نسل پر نہ طاقت پر بلکہ نیکی اور نبوت پر خوش آمد کہا نمبر تین نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اگر پہلے نبی آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بیٹا کہہ کر خوش آمد کہہ رہے ہیں تو ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم ان کی سنت کو کتنی عزت دے رہے ہیں میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں مہراج ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ جو اللہ سے جڑ جاتا ہے وہ زمین سے اوپر اٹھا لیا جاتا ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو پکڑ لیتا ہے وہ روحانی بلندی پا لیتا ہے اور جو نماز عطایت اور اخلاص اپناتا ہے اس کے لیے آسمانوں کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں جب آپ صلی اللہ علیہ آسمان پر پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت یحیٰ علیہ السلام سے ہوئی میرے عزیز بھائی اور بہنوں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہلے آسمان کی عظیم ملاقات کے بعد اللہ کے حکم سے آگے بڑھ گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے آسمان پر تشریف لے گئے یہ وہ مقام ہے جہاں دو عظیم پیغمبر اللہ کے حکم سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے استقبال کے لیے موجود تھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت علیہ السلام حدیث شریف میں ہے جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے آسمان پر پہنچے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت علیہ السلام دونوں نے محبت احترام اور خوشی کے ساتھ فرمایا نیک نبی کو خوش آمد صحیح بخاری اور صحیح مسلم شریف میں ہے میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں یہ صرف خوش آمد نہیں تھا یہ نبوت کی تصدیق تھی اور اس بات کا اعلان بھی تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وََََََََََََ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں اور تمام انبیاء علیہ السلام ان کی نبوت کو مانتے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت یحییٰ علیہ السلام ازمائش کی علامت تھے میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں یہ ملاقات بہت معنی والی ہے يوں نہ کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت یحییٰ علیہ السلام دونوں کا تعلق صبر قربانی اور رزمائش سے ہے حضرت یحییٰ علیہ السلام سچ بولنے والے حق پر ڈٹ جانے والے نبی تھے جنہوں نے باطل کے سامنے کبھی سمجھوتا نہیں کیا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان انبیاء میں سے ہیں جن پر الزام لگائے گئے مذاق اڑایا گیا ستایا گیا اور ان کی قوم نے انکار کیا مگر ان سب کے باوجود انہوں نے حق کا پیغام نہیں چھوڑا ان ملاقات سے ہمارے لیے گہرا پیغام یہ ہے میرے عزیز بھائی اور بہنوں دوسرے آسمان کی یہ ملاقات ہمیں بہت بڑا سبق دیتی ہے حق کا راستہ آسان نہیں جو شخص سچ کے راستے پر چلتا ہے اسے آزمائشوں سے گزرنا پڑتا ہے چاہے وہ نبی ہی کیوں نہ ہو آزمائش کمزوری نہیں عزت ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت یحییٰ علیہ السلام کی زندگیاں بتاتی ہیں کہ آزمائش اللہ کے نزدیک قرب کا ذریعہ ہوتی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء کے لیے بھی رحمت ہیں یہ بات قابل غور ہے کہ تمام انبیاء علیہ السلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش آمد کہتے ہیں ان کی تصدیق کرتے ہیں یہ اعلان ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم صرف امت محمدیہ کے نہیں بلکہ تمام انبیاء اکرام کے لیے بھی سردار ہیں روحانی ربط سے دیکھا جائے تو میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں پہلے آسمان پر انسانیت کا آغاز تھا حضرت آدم علیہ السلام سے اور دوسرے آسمان پر انسانیت کی ازمائش دکھائی گئی گویا پیغام یہ ہے کہ جو انسان پیدا ہوتا ہے وہ ازمائشوں سے گزرتا ہے اور جو ازمائشوں میں ثابت قدم رہے وہ اللہ کے قریب ہو جاتا ہے آج کے دور میں ہم سب کے لیے یہی پیغام ہے میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں اگر آپ حق پر ہیں اور پھر بھی مشکلات ہیں تو دل چھوٹا نہ کریں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا راستہ ہے حضر کی سنت ہے اور یہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ بھی ہے انجام عزت کا ہوتا ہے سچائی کا ہوتا ہے اور اللہ کی رضا بھی حاصل ہوتی ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تیسرے آسمان پر پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات حضرت یوسف علیہ السلام سے ہوئی میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے آسمان کی عظیم ملاقات کے بعد اللہ کے حکم سے مزید بلندی کی طرف بڑھے تو آپ تیسرے آسمان پر تشریف لے گے تو وہ آسمان ہے جہاں حسن صبر اور پاک دامنی ایک ہی شخص میں جمع نظر آتی ہے یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات ہوئی حضرت یوسف علیہ السلام سے حدیث شریف میں ہے اس نے یوسف یعنی اللہ تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو دنیا کے حسن کا آدھا حصہ فرمایا تھا میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں یہ حسن صرف چہرے کا نہیں تھا بلکہ کردار کا حسن صبر کا حسن پاک دامنی کا حسن اور اللہ پر بھروسے کا حسن یہی وجہ ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام صرف خوبصورت نہیں بلکہ خوبصورت نبی بھی تھے حضرت یوسف علیہ السلام کی آزمائش حسن کے ساتھ صبر میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی آسان نہیں تھی بچپن میں بھائیوں کی اسد کنویں میں ڈال دیا جانا غلام بنا کر بیچ دیا جانا کلزام قید پابندی کی سختی مگر غور کرے اتنی آزمائشوں کے باوجود نہ شکوا نہ بدلہ نہ غرور صرف صبر تقوی اور اللہ پر یقین حسن جب صبر کے ساتھ ہو یہی وجہ ہے کہ تیسرے آسمان کی یہ ملاقات ہمیں یہ عظیم سبق دیتی ہے کہ حسن اگر صبر کے ساتھ ہو تو وہ عبادت بن جاتا ہے حضرت یوسف علیہ السلام خوبصورت تھے مگر انہوں نے اپنے حسن کو گناہ کا ذریعہ نہیں بنایا بلکہ اللہ کی رضا کا ذریعہ بنایا آزمائش اگر تقوے کے ساتھ ہو تو وہ بلندی بن جاتا ہے قید خانہ حضرت یوسف علیہ السلام کے لیے ذلت نہیں بنا بلکہ نبوت کے اظہار اور عزت کے مقام تک پہنچنے کا ذریعہ بنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت یوسف علیہ السلام ایک روحانی مشابت رکھتی ہیں میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں یہ کوئی اتفاق نہیں کہ تیسرے آسمان پر حضرت یوسف علیہ السلام سے ملاقات ہوئی کہ حضرت یوسف علیہ السلام پر الزام لگا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی الزام لگایا گیا حضرت یوسف علیہ السلام صبر میں ثابت قدم رہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی صبر کی اعلیٰ مثال قائم کی حضرت یوسف علیہ السلام کو عزت ملی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام جہانوں کی سرداری ملی یہ ملاقات اس بات کا اعلان ہے کہ صبر کا انجام ہمیشہ عزت ہوتا ہے پاک دامنی کا بدلہ ہمیشہ بلندی ہوتا ہے میرے عزیز بھائیوں اور بینوں, اگر اللہ نے آپ کو خوبصورتی دی صلاحیتیں دی, ساتھ سنبھال لے اور اگر زندگی میں آزمائش ہے تنہائی ہے ظلم ہے تو یاد رکھیں یہ یوسف علیہ السلام کا راستہ ہے اور اس راستے کے آخر میں اللہ کی مدد ضرور آتی ہے چوتھے آسمان پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت علیہ السلام سے ملاقات کے بعد اللہ تعالیٰ کے حکم سے مزید بلندی کی طرف بڑھے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چوتھے آسمان پر تشریف لے گئے یہ وہ آسمان ہے جہاں علم عمل اور بلندی ایک ہی ہستی میں جمع نظر آتی ہے یہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات حضرت علیہ السلام سے ہوئی اللہ تعالیٰ قرآن جید میں فرماتے ہیں اور ہم نے ادر علیہ السلام کو بلند مقام ستاون میرے عزیز بھائی اور بہنوں یہ یاد خود اعلان ہے کہ حضرت عدر علیہ السلام عام نبی نہیں تھے بلکہ بلندیوں کے نبی تھے حضرت علیہ السلام علم اور عمل کے نبی تھے حضرت عدری علیہ السلام ان انبیاء میں سے ہیں جن کے بارے میں آتا ہے کہ سب سے پہلے کلم سے لکھنے والے علم اور حکمت میں ممتاز عبادت گزار اور اللہ کے فرما بردار بندے ان کی زندگی کا ہر پہلو یہ بتاتا ہے کہ علم اگر عمل کے ساتھ ہو تو اللہ بندے کو بلند کر دیتا ہے بلندی کا راز میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں قرآن مجید نے یہ نہیں فرمایا کہ ادریس علیہ السلام کو صرف آسمان پر اٹھایا گیا بلکہ فرمایا بلند مقام کا مقام قربِ مقام قبولیت کا یہ بلندی صرف جسمانی نہیں بلکہ روحانی بھی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مہراج تمام بلندیوں کی انتہا ہے میرے عزیز بھائی اور بہنوں یہ بات غور طلب ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ السلام کو بلند مقام دیا گیا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تمام آسمانوں سے بھی اوپر لے جایا گیا یہ ملاقات یہ پیغام دیتی ہے کہ اگر عدری صلی السلام بلندیوں کی علامت ہے تو <سلام> محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بلندی کی انتہا ہے اس ملاقات کی روحانی پیغام اس ملاقات سے ہمیں یہ روحانی پیغام ملتا ہے کہ بلندی کردار سے ملتی ہے اللہ تعالیٰ کسی کو بلند اس کی طاقت سے نہیں بلکہ اس کے تقویٰ سے کرتا ہے علم ذمہ داری ہے حضرت ادرائی صلی السلام علم والے نبی تھے اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم علم کے سب سے بڑے معلم تھے عبادت انسان کو اوپر اٹھاتی ہے جو بندہ اللہ کے آگے جھک جاتا ہے اللہ اسے مخلوق میں بلند کر دیتا ہے اس حصے میں ہمارے لیے یہ پیغام ہے میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ آپ کو بھی بلند کرے تو علم حاصل کرے اس پر عمل کرے اور اللہ سے جڑ جائیں یاد رکھیں جو خود کو اللہ کے سامنے جھکاتا ہے اللہ اسے بلند مقام تاز ضرور فرما دیتا ہے پانچویں آسمان پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت ہر علیہ السلام سے ہوئی میرے عزیز بھائی اور بہنوں جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چوتھے آسمان کی عظیم ملاقات کے بعد اللہ کے حکم سے مزید آگے بڑھے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پانچ میں آسمان پر تشریف لے گے یہ وہ آسمان ہے جہاں رحمت نرمی اور امت کی خیر خوائی ایک عظیم نبی کی صورت میں جلوہ گر ہوتی ہے یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت ہارون علیہ السلام سے ہوئی حضرت ہارون علیہ السلام نرمی اور محبت کے نبی تھے میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں حضرت ہارون علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بھائی اور ان کے معاون نبی تھے اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرور کے پاس بھیجتے وقت حضرت ہارون علیہ السلام کو ساتھ فرمایا تاکہ سخت ماحول میں نرمی ہو پیغام میں محبت ہو اور امت کے دل نہ ٹوٹے حضرت ہارون علیہ السلام غصے کے نہیں بلکہ حکمت کے نبی تھے قرآن پاک کی روشنی میں نرمی کا مقام اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام دونوں کو حکم دیا فارون سے بھی نرمی کے ساتھ بات کرو آیات نمبر چورتالیس میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں یہ آیات بھی ہمیں بتاتی ہے کہ نرمی کمزوری نہیں بلکہ اللہ کا حکم ہے پانچویں آسمان کی یہ ملاقات ہمیں یہ سکھاتی ہے قیادت نرمی کی کامیابی ہے قیادت نرمی سے کامیاب ہوتا ہے حضرت ہارون علیہ السلام دلوں کو جوڑنے والے نبی تھے انہوں نے سخت قوم میں بھی امت کو تھام کر رکھا خیر خوائی اصل کی عادت ہے حضرت ہارون علیہ السلام امت کے لیے درد رکھنے والے نبی نبی تھے اور یہی وصف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں کمال درجے پر نظر آتا ہے نرمی سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نرمی جس چیز میں ہوتی ہے وہ اسے خوبصورت بنا دیتی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام اوصاف کا جامعہ نمونہ ہے میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں یہ کوئی اتفاق نہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت ہارون علیہ السلام جیسے نرم دل نبی سے ہوئی کیوں نہ کہ حضرت ہارون علیہ السلام نرمی کی مثال ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نرمی کی انتہا حضرت ہارون علیہ السلام امت کے خیر خواہ ہیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام جہانوں کے لیے خیر خواہ ہیں آج کے دور میں ہمارے لیے عملی پیغام یہ ہے کہ میرے عزیز بھائی اور بہنوں اگر آپ کسی کے ماں باپ ہیں استاد ہیں یا کسی کی رہنمائی کرتے ہیں تو یاد رکھیں سختی دل کو توڑ دیتی ہے نرمی دل کو جوڑ دیتی ہے اور دل جوڑنا اللہ کو پسند ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چھٹے آسمان پر پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ہوئی میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پانچویں آسمان کی با برکت ملاقات کے بعد اللہ تعالیٰ کے حکم سے مزید بلندی کی طرف بڑھے تو آپ چھٹے آسمان پر تشریف لے گئے یہ وہ آسمان ہے جہاں مشورہ حکمت اور امت کی فلاں ایک عظیم نبی کی صورت میں جلوہ گھر ہے یہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت موسی علیہ السلام سے ہوئی جنہوں نے امت کی بھلائی کے لیے اپنی پوری زندگی وقف کر رکھی تھی حدیث شریف میں ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اشک بہار دوائیں حدیث میں آتا ہے کہ حضرت موسی علیہ السلام رو پڑے اور فرمایا میری امت کم ہوگی مگر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت زیادہ جنت میں جائے گی میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں یہ اشک اور دعائیں صرف جذبات کا اظہار نہیں تھی بلکہ یہ اللہ کے منصوبے کی حقیقت کا علام تھی امت محمدیہ پر رحمت موسیٰ علیہ السلام کی ملاقات یہ وضاح کرتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے امت محمدیہ کو خاص رحمت دی ہے ان پر عبادت اور نماز کے ذریعے قرب اللہ عطا کیا اللہ کے احکام انسان کے بوجھ کو بڑھانے کے لیے نہیں بلکہ قرب کے ذریعے کے طور پر دیے گئے ہیں نماز اللہ کی قربت کا ذریعہ ہے یہاں ایک بہت اہم سبق بھی ہے نماز بوجھ نہیں بلکہ قرب الہی کا ذریعہ ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مشورے سے نمازوں کی تعداد میں کمی ہوئی تاکہ امت کی عبادت میں آسانی ہو اور عبادت کے عمل میں خوشی اور سکون پیدا ہو عبادت اللہ کے لیے آسان اور رحمت کا ذریعہ ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت پر اللہ کی خاص رنایت ہے صبر عبادت اور رحمت کی بدولت انسان اعلیٰ مقام حاصل کر سکتا ہے اسی میں امت کی کامیابی کا روحانی سبق بھی ہے میرے عزیز بھائی اور بہنوں اعظم موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ امت محمدیہ جنت میں زیادہ ہوگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت پر اللہ کی خاص رحمت ہے قربانی عبادت اور نرمی کے ذریعے ہم اللہ کے قریب جا سکتے ہیں امت کی تعداد یا سختی کامیابی کا پہمانہ نہیں بلکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلنا اصل کامیابی ہے آج کے دور میں ہمارے لیے یہ پیغام ہے کہ میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں نماز کو کبھی بوجھ نہ سمجھے یہ قرب الائی کا سب سے قیمتی ذریعہ ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی خصوصی رحمت ہے یاد رکھیں اللہ نے اپنی نعمتیں آسانی کے لیے دی ہیں اور قرب الائی ہر مومن کے لیے ممکن ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ساتویں آسمان پر پہنچے تو آپ کی ملاقات حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ہوئی میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ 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 چٹے آسمان کی بابرکت ملاقات کے بعد اللہ تعالیٰ کے حکم سے مزید بلندی کی طرف بڑھے تو آپ ساتویں آسمان پر تشریف لے گئے یہ وہ آسمان ہے جہاں توحید قرب نبی نو انسان کی رہنمائی ایک عظیم نبی کی صورت میں جلوہ گر ہوتی ہے یہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ہوئی جو بیت المحمود کے ساتھ ٹیک لگائے ہوئے تھے یعنی ہر دن وہاں عبادت میں مصروف اور اللہ کی یاد میں مشغول تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی خوش آمد اور جنت کی بشارت حضرت آدم علیہ السلام نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ کر سلام کیا اور امت محمدیہ کو خوشخبری دی میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں یہ نہ صرف احترام کا پیغام تھا بلکہ اللہ کے منصوبے کی گواہی بھی تھی جس نے خانہ کباب کی بنیاد رکھی اس کی نسل میں خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور اس کے ذریعے توحید کی عظیم سفر مکمل ہوا یہ ملاقات اس بات کا اعلان تھی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمام عبیاء اکرام کے امام ہیں اور امت محمدیہ سب امتوں کی وارث ہیں میرے عزیز بھائی اور بہنوں یہ سلسلہ صرف تعریف یا تعارف کے لیے نہیں تھا بلکہ ہر ملاقات میں اللہ تعالیٰ کا پیغام چھپا ہوا ہے نمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمام تمام انبیاء کے امام انبیاء نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پر خوش آمد کہہ رہے ہیں یہ ظاہر کرتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تمام نبوت کے سلسلے میں سرپرست اور امام ہے نمبر دو امت محمدیہ سب امتوں کی وراثت حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت یوسف علیہ السلام حضرت حارون علیہ السلام حضرت عدریس علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت آدم علیہ السلام سب نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تسلیم کیا اور اللہ کی رضا کے مطابق امت محمدیہ کو خاص مقام عطا کیا نمبر تین نماز زمین اور آسمان کا رشتہ یہ سفر اور ملاقاتیں ہمیں یہ بھی یاد دلاتی ہیں <سؤال> یہ نماز وہ رشتہ ہے جو زمین کو آسمان سے جوڑتا ہے یہ رب کے ساتھ سب سے طاقتور تعلق ہے اور یہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کو سب سے زیادہ مقام عطا کرنے والا ذریعہ ہے میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں یہ ساتھ آسمان کی ملاقاتیں ہمیں یہ وضاح پیغام دیتی ہیں کہ نمبر ایک صبر نرمی اور تقوی زندگی کی بلندی کا ذریعہ ہے نمبر دو تمام نبی ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سب کے امام ہیں نمبر تین امت محمدیہ پر اللہ کی خاص عنایت اور رحمت ہے نمبر چار نماز اور عبادت اللہ کے ساتھ تعلق کی سب سے بڑی ضمانت ہے میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں یہ سفر صرف آسمانوں کی سیر نہیں تھا بلکہ ایک روحانی سبق تھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے تمام انسانیت کو اللہ کے قریب لانے کا ایک مکمل جامعہ اور روشن راستہ بنایا گیا اب ہم اس سیریز کو یوں ختم کرتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء کے امام ہیں کی امت عمد سب امتوں کی وارث ہے اور نماز عبادت سب سے مضبوط رشتہ ہے جو انسان کو اللہ سے جوڑتی ہے اگر آپ یہ روحانی سفر مکمل دیکھنا چاہتے ہیں تو کل ہمارے ساتھ رہیے گا کیوں نہ کہ سیریز کا تیسرا حصہ آنے والا ہے جہاں ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مزید ملاقاتیں اور آسمانوں کی بلندیاں دیکھیں گے اور ہر ملاقات سے نازل ہونے والے اسباق آپ کے دل کو چھو جائیں گے تو اس ویڈیو کو لائک کریں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور چینل نورے لائک کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ اگلے حصے کی ہر قیمتی تفصیل فوراں دیکھ سکیں یاد رکھیں یہ سفر صرف آسمانوں کی سیر نہیں بلکہ آپ کے دل اور روح کا روشن سفر ہے سیریز کے اگلے حصے میں کل پھر ملیں گے تب تک مان